کتنا عمل ملنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کے یہاں شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ وہ مسلمان کو قتل کرنا یا اس کے قتل کا ارادہ بھی کرنا، اس کے قتل کا ارادہ بھی کرنا. کہ مسلمان بیت اللہ سے زیادہ قابل احترام ہے، چاہے مسلمان کے کسی بھی درجے کا ہو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کو قتل کرنے یا اس کا پیچھا کرنے والے کے بارے میں فرمایا، لا غفر لك اللہ، اللہ تجھے بخشیں گے نہیں، اللہ تجھے بخشیں گے نہیں، اللہ تجھے بخشیں گے نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ حقوق العباد میں اگر رائے کے دانے کے برابر بھی زیادتی ہوئی ہے تو اس کی بخشش اللہ کے یہاں نہیں ہے، اللہ کے یہاں اس کی بخشش نہیں ہے. جب تک وہ جا کر اس سے معاف نہ کرا لے جس نے ایک مسلمان کی جان میں یا مال میں یا عزت میں کوئی بھی زیادتی کی ہو.